السلام علیکم، میں ہوں شاہد میر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل لارڈ۔ آج آپ کو دکھا رہا ہوں کہ ایڈلٹ ہوڈیز کی بنڈل ہیں 45 کلو کے، کافی سارا اسٹاک موجود ہے۔ مردانہ ہوڈ اپر ہیں اس کے اندر، ٹھیک ہے، اور اس کا ریٹ بھی بڑا ہی مناسب ہے، صرف اور صرف 6000 روپے کا آپ کو یہ 45 کلو کا بنڈل ملے گا۔ ایک بنڈل کے سامنے سے ٹارٹ ہٹائی بھی ہے، وہ آپ کو دکھاتا ہوں میں۔ سارے پیک بنڈل ہیں، پیکنگ بھی اس کی بڑی زبردست ٹائٹ پیکنگ ہے، بڑی مشکل سے پیکنگ یہ ہٹائی ہے۔ تو مال آپ دیکھیں، مال مجھے تو بڑا زبردست لگا ہے، مال میں چمک موجود ہے، صاف ستھرا زبردست اسٹاک نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بنڈل میں نے خود کھولا ہے، سارے بنڈل پیک ہیں اور پیکنگ بہت زبردست پیکنگ ہے اس کی، اچھے سے پیک ہوئے ہیں میں یہ۔ تو یہ ایک بنڈل کھولا آپ لوگوں کے لیے، یہ دیکھیں، ایک سائڈ سے دکھانا شروع کیا تھا میں نے، یہ دوسری طرف تک آپ کو دکھا دیا۔ مجھے تو سارے کا سارا جتنا اسٹاک یہ نظر آیا ہے، آپ بھی کیمرے کی آنکھ سے دیکھ رہے ہیں، آپ کو بھی آئیڈیا ہو رہا ہوگا، لیکن سامنے دیکھنے کی اور بات ہوتی ہے۔ تو مجھے تو بہت زبردست لگا اسٹاک۔ آرڈر کے لیے آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، نمبر واٹس ایپ کا آپ کو اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔